السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین امید کرتا ہوں سب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوگا. اس کی ویڈیو آپ کے لیے خاص ہے انشاءاللہ عزوجل. آئیے آج ایک راجستھان میں مشہوری معروف مزار مبارک ہے حضرت مستان شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آئیے ہمیں ان کے دربار پر حاضری کا موقع ملا تو آپ کو بھی ان کے دربار کی زیارت کراتے ہیں. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ ان کے دربار پر ہماری حاضری کو قبول فرمائے. Allah, Allah.